اناری باغبانہ بلبلان مدرسہ کا معرکہ سخن کانٹے دار تقریری مقابلہ۔ ہماری مزید اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے سبسکرائب کریں تشریح ٹی وی کا یوٹیوب چینل، اور لائک شیئر کرنا بھی نہ بھولیے۔ مدرسہ عربیہ اشاعت القرآن رحمانیہ اناری باغبانہ خضدار کے طلباء کرام کے درمیان ایک کانٹے دار تقریری مقابلہ شہداء اسلام کی یاد میں منعقد ہوا، جس میں طلباء کرام نے اردو زبان میں پرجوش تقاریر کیے۔ تقریب سے مولانا عبدالسلام وحیر، مولانا عبدالحق مدنی، جمعیت علماء اسلام تحصیل باغبانہ کے سرپرست مولانا عبدالقادر، وڈیرا حافظ محمد فاروق چھانگا، طارق عزیز نے خطاب کیے۔ پروگرام میں جمعیت علماء اسلام تحصیل باغبانہ کے ناظم عمومی مولانا عبدالمالک، مولانا عبدالباقی، مولانا عبدالفتاح محمدی، مولانا محمد قاسم، مولانا عبدالغفار، مولوی زبیر احمد، مولوی رحمت اللہ، مولوی ظفر اللہ، حاجی عبدالرزاق و عبدالباسط نے خصوصی شرکت کی۔ شاعر عبداللہ عادل، شاعر عبدالفتاح نے اپنے مترنم اشعار سے محفل کو گرماتے رہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک دین اللہ رب تعالی مقبول کا دین ہے وہ اسلام ہے۔ غیر اللہ اعتبار کرنی، اللہ کا بغیر پیدا سے عبادت کرنی، اللہ کا بغیر پیدا سے سجدہ کرنی، اللہ کا بغیر پیدا سے خواہ دام سے رابط من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ۔ ہر کس بند راتا شکر ادا کرتا وہ اللہ نا شکر ادا کبھی کب کا، تو نما شکر ادا کے بعد۔ اختتام پر طلباء کرام میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ رپورٹ عامر مردوئی کے ساتھ یحییٰ مردوئی، نمائندہ خصوصی تشریح نیوز، خضدار۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔